अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोनिस रजा। आपको बताएं कि वजीर आजम को मिला धमकी भरा खत, आखिर किसने भेजा और इसमें क्या था? इस सवाल का जवाब हर मुहिब पाकिस्तानी जानने के लिए बेताब है। वफाकी वज़रा का कहना है कि वजीर आजम को मिला खुफिया खत अस्करी क़यादत तक पहुंचा दिया गया, जबकि असद उमर ने कहा है कि मामला इतना हसास है कि अरकान असेंबली से भी शेयर करना मुनासिब नहीं होगा, जबकि यही मरासला असद उमर को जुबानी याद है। वो कहते हैं मरासले में वजीर आजम को वाज़ेह तौर पर धमकी दी गई है। अदम एतमाद की तहरीक में बैरूनी हाथ का जिक्र किया। मरकजी किरदार नवाज शरीफ का है। दूसरी जानिब शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि एक बड़े मुल्क से पैगाम आया कि रूस का दौरा ना करें। पाकिस्तान के साथ ये क्या हो रहा है? क्या वाकई हम आलमी साजिश का शिकार हो रहे हैं या फिर अदम एतमाद के पीछे मुल्क की सियासी कुव्वतों के अलावा और कोई नहीं? इस मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन आसमा शिराजी इस्लामाबाद से, मुजीब अहमद कोयटा से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, ब्यूरो चीफ हैं, शौकत पराचा हमारे साथ सीनियर एंकर पर्सन इस्लामाबाद से होंगे और रिफत सईद कराची के ब्यूरो चीफ हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे। शौकत पराचा, सबसे पहले ये बात करनी है कि आज जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई हुकूमत की जानिब से, जिसमें फवाद चौधरी मौजूद थे, असद उमर मौजूद थे, उन्होंने उस खत का जिक्र इस अंदाज में किया कि ये बहुत हसास मामला है, लेकिन आला क़यादत अस्करी और आला क़यादत जो हमारी सियासी क़यादत है उसको तमाम तर मामलात पता हैं। तो आप क्या कहेंगे कि ये तमाम तर चीजें जो बहुत हसास भी हैं, एक लेवल पर मालूम भी हैं, लेकिन पार्लियामेंट में बैठे लोगों से उसका जिक्र नहीं किया जा सकता? यही तो दुख है कि पार्लियामेंट को सुप्रीम नहीं समझा जा रहा। आइन तो पार्लियामेंट को सुप्रीम कहता है, अख्तियारात का मरकज पार्लियामेंट है, लेकिन हुकूमत कहती है कि हम पार्लियामेंट के सामने नहीं रखेंगे, हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने रखेंगे। अब पार्लियामेंट के हवाले से पार्लियामेंट की अपनी भी एक सिक्योरिटी कमेटी है, एग्जैक्टली है ही सिक्योरिटी के लिए। फिर एग्जेक्टिव में भी वजीर आजम के अंडर एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी बनी हुई है, वो भी एक फोरम है, वहां रख दें। लेकिन मैं इससे बढ़कर कहूंगा कि चूंकि ये कहते हैं कि पाकिस्तान को थ्रेट है, तो फिर तो पहला राइट मेरा और आपका है। वी आर द पीपल ऑफ पाकिस्तान, वी आर द टैक्स पेयर। सबसे बेसिक राइट हमारा बनता है। आप कह तो रहे हैं जलसों में कि फलां मुल्क है, फलां पावर है, एक मुल्क है। देखें, इसका एक बैकग्राउंड जरूर है। मसलन जब 23 फरवरी को जा रहे थे वजीर आजम वहां रूस में, तो यहाँ हुकूमत ने ही कहा था कि जी किसी पावर का मैसेज आया कि आप उधर ना जाएं, क्योंकि यूक्रेन के खिलाफ रशियन एग्रेशन थी। फिर आपको याद है यहाँ एम्बेसडर ने कुछ खत भी लिखा। यूरोपियन एम्बेसडर खाली वो नहीं थे, उनमें जापानीज एम्बेसडर भी शामिल थे, ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर भी शामिल थे, दीगर मुल्क भी शामिल थे। वजीर आजम ने मेल्फी जलसे में खड़े होके उस खत का, एम्बेसडर का जिक्र किया। फिर दूसरे दिन यूरोपियन काउंसिल के प्रेसिडेंट से भी उनका टेलीफोन पर राब्ता हो गया। लेकिन अचानक इस्लामाबाद वाले जलसे में जब बिल्कुल वो गर्दन तक आ गई है नंबर्स की गेम, तो आप कहते हैं कि मुल्क के खिलाफ साजिश हो रही है। इतना बड़ा इल्जाम लगाया है, फोरम मैंने गिनवा दी है, अब लोगों को बताना चाहिए, वरना ये मिस्ट्री जो है ये एक पॉलिटिसाइज्ड मिस्ट्री है। दूसरा, जो दो वज़रा आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, असल वजीर जो हैं, जिन्होंने उस दिन इस्लामाबाद के जलसे में भी कहा कि मैंने वजीर आजम को बता दिया, इमरान खान को बता दिया, इमरान खान फैसला करें, वो आज चाइना में बैठे हैं। जो वजीर आजम ने वो चिट निकाली थी जेब में, वो क्या लिखा हुआ था वजीर आजम से पढ़ा भी नहीं जा रहा था। तो तैयारी तो आपकी आलमी साजिश बेनकाब करने के लिए इतनी है कि आप जो आपको पेपर मिला पहले पढ़ तो लेते उसको, ताकि आपको उस वक्त पढ़ा जाता। लेकिन ये एक सवाल है, इस सवाल का जवाब कोई मांगे ना मांगे, मैं एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान जरूर मांगूंगा कि अगर मेरे प्यारे मुल्क के खिलाफ, मेरे वतन के खिलाफ कोई साजिश हो रही है तो फिर मुझे बताया जाए। ये मादी की तरह कहानियां ना सुनाई जाए। ताशकंद वाला था, बड़ा राज था, आज तक पता नहीं चला कि ताशकंद में क्या राज पड़ा था। अब माशाल्लाह ये रियासत मदीना है, सच बोलते हैं सारे, तो सच बोलने वाले अब सच को सामने भी ले आए। बिल्कुल। आसमा शिराजी, जिस तरह से बात हो रही है कि आखिर पार्लियामेंट में ये मामला क्यों नहीं लेके आया जा रहा, क्योंकि सबसे बड़ा और मोतबर इदारा पार्लियामेंट ही है। कल आपने एक ब्रेकिंग दी थी और उसके बाद और खबरें भी दी थी, तो आज की बड़ी खबर क्या है आपके पास?
جی بہت بہت شکریہ. بڑی خبریں تو ابھی سرپرائز آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں, تو دیکھیے جب تک سرپرائز آ نہیں جاتا ہم اس کو کنفرم کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے. خبریں آپ کو ملیں گی, سرپرائزز ملیں گے. کچھ فخر امام صاحب کی خبریں آپ نے سن لی ہیں کہ وہ بھی کچھ اظہار ناراضگی کر چکے ہیں, اور وہ کیا بھی انہوں نے ٹویٹر کے اوپر ہے. اور اسی طرح سے تھوڑی دیر پہلے اسلم بھوتانی صاحب نے پھر آن دا ریکارڈ آ کے پریس کانفرنس بھی جناب آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ کر دی. تو اپوزیشن جو ہے وہ تو بڑی کانفیڈنٹ ہے کہ ان کے پاس نمبر بہت اچھا ہے اور وہ سب معاملات کو ڈیل کر لیں گے. ایم کیو ایم کی اطلاعات بھی ہیں, ایم کیو ایم کے ساتھ جو بات چیت ہو رہی ہے, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت ایم کیو ایم جو ہے وہ اس کو جلدی فیصلہ کرنا پڑ سکتا ہے, لیکن اپوزیشن نے ان کو بہت اچھی اچھی آفرز کر دی ہیں. اور ہماری اطلاعات یہ بھی ہیں کہ اپوزیشن ان کو ہر چیز پہ اگری کر چکی ہے, بشمول حیدرآباد اور جو آپ کے کراچی کی میئرشپ اور اس کے ساتھ ساتھ گورنر اور اس کے ساتھ ساتھ جو بلدیاتی قوانین کے اندر ترامیم ہیں. یہ ہماری اطلاعات ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کو ایشورنس دی ہے کہ ہم آپ کے اس معاملے کے اوپر آپ کے ساتھ ہوں گے. اور اب ایم کیو ایم کے اندر بھی جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ ایم کیو ایم یہ سوچ رہی ہے کہ ان کو اس حکومت کے ساتھ جانا ہے یا ادھر, اور وہاں پہ بھی ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ ہلکا پھلکا اختلاف موجود ہے. جیسے کل آپ نے پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم میں اختلاف دیکھا تھا, ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایم کیو ایم کے اندر بھی اسی طرح کا اختلاف نظر آئے. لیکن بہرحال جب تک چیزیں جو ہے وہ مؤثر ہو کے سامنے نہیں آتی ہم کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے. اور باقی جو ہے وہ اس وقت میٹنگ اسلام آباد کے اندر بھی ہو رہی ہیں. اسد عمر صاحب اور فواد چودھری صاحب کی جو پریس بریفنگ ہے وہ شاید اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی کہ چلیں آج کے جو پرائم ٹائم ہے اس کے اندر یہی بات ہوگی کہ کس نے لکھا خط, کہاں سے آیا خط, کس نے دیا خط. وہ ایک بڑے مشہور فلم کے ڈائلاگ ہیں, کہاں سے آیا یہ خط, ہاں کہاں سے آئے یہ جھمکے, کس نے دیے یہ جھمکے. تو میرا خیال ہے کہ بڑی ویک پوزیشن پہ ہے حکومت خود بھی اگر اس خط کے معاملے کو یا مراسلے کے معاملے کو لیا جائے, کیونکہ خط الگ چیز ہے, مراسلہ الگ چیز ہے. تو اب اگر کسی ڈپلومیٹ نے اس مراسلے کو لکھا ہے اور اپنے کنسرن شو کیے ہیں جو کہ بہت زیادہ لوگ اس کے اوپر بات کر رہے ہیں, یا کسی اور ادارے کی طرف سے کچھ کنسرنز آئے ہیں جو کہ آتے رہتے ہیں, تو یہ حکومت بہت مشکل میں پھنس جائے گی اس معاملے کو لے کے کہ ان کو ثابت کرنا پڑے گا کہ یہ سازش جو باہر سے ہوئی اور اس کے ہاتھ پاکستانی تھے. اور نواز شریف صاحب کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ وہ بھی ان کا بھی ہاتھ استعمال ہو رہا ہے. اصل میں یہ ایک بہت خطرناک معاملہ ہے جس سے حکومت جو ہے اس پچ کے اوپر کھیلنے کی کوشش کر رہی ہے. اس میں پاکستان کے جو ڈپلومیٹک تعلقات ہیں, سفارتی تعلقات ہیں ممالک کے ساتھ, وہ بھی ٹارگٹ ہو گئے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ طارق چودھری صاحب ہوں یا شوکت پراجا صاحب ہوں, یہ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ اسلام آباد کے اندر جو ڈپلومیٹس ہیں وہ کس قدر حساس ہوتے ہیں, بلکہ کسی بھی وفاقی کسی دارالحکومت میں بھی جو کام کرنے والے ہیں وہ کس قدر حساس ہوتے ہیں, اور ایک امیڈیٹ ریئیکشن جو ہے وہ آتا ہے اور آ سکتا ہے. تو حکومت نے آئی ڈونٹ نو کہ کیا سوچ کے یہ بات کی ہے, اس سے سراسر پاکستان کے جو سفارتی معاملات ہیں ان کو نقصان پہنچے گا اور پہنچ سکتا ہے. اور صرف یہی نہیں بلکہ عوام کے اندر بھی اب یہ بار بار سوال پوچھا جائے گا کہ آپ حکومت میں تھے اور یہ مراسلہ آیا تھا تو آپ نے, اور یہ تحریک عدم اعتماد سے پہلے آپ کے ہاتھ آیا تھا, تو کیا وجہ تھی کہ آپ نے وہ مراسلہ یا وہ خط جو ہے وہ آپ نے پبلک نہ کیا, اور کیا وجہ تھی کہ آپ نے اس مراسلے کو اوائڈ کیا, کیا وجہ تھی کہ آپ نے مراسلے کے اوپر نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس نہیں بلایا, کیونکہ آپ سے چھوٹی چھوٹی چیز کے اوپر نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس بلاتے تھے. کیا وجہ تھی کہ پارلیمان کی کسی کمیٹی کے سامنے یہ خط پیش نہیں کیا گیا, کیا وجہ تھی کہ جوڈیشل کمیشن نہیں بنایا گیا. اور اس وقت بھی جو وفاقی حکومت ہے وہ پرائم منسٹر کے پاس ہے, ٹھیک ہے, اب اس وقت ان کے خلاف عدم اعتماد آیا ہوا ہے, ان کی حیثیت پہلے جیسی نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود وہ چاہیں تو اس وقت بھی جوڈیشل کمیشن کے لیے کہہ سکتے ہیں, وہ چاہیں تو اس وقت بھی پارلیمانی کمیشن کے لیے اسپیکر صاحب کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک کمیٹی یا کمیشن بنا دیں اور وہ اس معاملے کا جائزہ لیں. لیکن یہ بات آپ کو میں ضرور کہہ سکتی ہوں کہ پاکستان کے جو سفارتی معاملات ہیں ان کے اوپر ایک بہت بڑا جسے کہنا چاہیے حملہ کیا گیا. بالکل. طارق چودھری صاحب, اچانک سے یہ سازش کہاں سے شروع ہو گئی, اور سازش کرنے والے نے اس خط میں, اس مراسلے میں عدم اعتماد تحریک کا کارڈ بھی شو کر دیا؟
دیکھیں بڑی عجیب و غریب صورتحال ہے. ہم سب میں آپ ایک ایسے خط پہ تبصرہ کر رہے ہیں جس خط کے مندرجات کا آپ کو اور مجھے علم ہی نہیں ہے, اور ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہم اس قابل ہی نہیں ہیں پوری قوم کہ ہمیں اس کے بارے میں علم میں لایا جائے. نہ میں اس قابل ہوں, نہ میری نمائندے اس قابل ہیں, نہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی اس قابل ہے, نہ پارلیمنٹ کی کوئی سیکورٹی کمیٹی اس قابل ہے. اس سے پہلے بہت سے حساس معاملات پر پارلیمنٹ کی سیکورٹی کمیٹی کی ان کیمرہ بریفنگ ہوئی ہے جس میں ملک کی اعلیٰ ترین عسکری قیادت شریک ہوئی, جس میں پاکستان کی پولیٹیکل قیادت شریک ہوئی. ویسے بائی دا وے ان میٹنگز میں عمران خان صاحب شریک نہیں ہوتے رہے, لیکن چلیں اگر ہم اس قابل نہیں ہیں تو پھر اس کمیٹی کا اجلاس بلا لیا جائے اور اس کا کیمرہ سیشن کر لیا جائے, ان کو بتایا جائے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ ابھی وزیروں نے کہا کہ یہ ایک مراسلہ ہے. اس دن جلسے میں کہا گیا خط ہے. سفارتی زبان میں خط اور مراسلے میں بڑا فرق ہوتا ہے. وزیر خارجہ صاحب نے کہا کہ اس کا تعلق پرائم منسٹر کے دورہ روس سے متعلق ہے, کہ کوئی میسج کنوے ہوا تھا اور کہا گیا تھا کہ وہ اس طرف نہ جائیں. اب میں آپ کو ذرا تھوڑا سا تضاد بیانی ذرا اس کے بارے میں واضح کروں کہ آج وزیروں نے کہا کہ 7 مارچ کو یہ خط ملا, یعنی 8 مارچ کو عدم اعتماد کی تحریک پاس ہوئی پیش ہوئی تو اس سے پہلے ہوا, اس سے پہلے آیا خط. لیکن دورہ روس جو تھا وہ تو 21 فروری کو ہوا تھا, ہم بھی ماسکو میں تھے اور پرائم منسٹر غالباً 21 یا 22 فروری کی شام کو پہنچے تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ خط تو پھر پہلے آ گیا ہوگا دورہ روس سے پہلے. تو پھر یہ 7 مارچ کو کون سا خط آیا ہے یا کون سا مراسلہ آیا ہے؟ پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی مراسلہ آیا ہے تو پھر کیا اب تک جس ملک سے یہ مراسلہ آیا ہے, جس طاقت نے یہ مراسلہ دیا ہے, کیا اس کو خط لکھا گیا جو ابھی, کیا اس کو وارننگ دی گئی ہے, کیا اس کے سفیر کو بلایا گیا ہے, کیا اس کے وزیر خارجہ سے رابطہ کیا گیا ہے, کیا اس کے سربراہ مملکت سے رابطہ کیا گیا ہے؟ اور اگر یہ سب کچھ نہیں ہوا, یہ ہو چکا ہے, تو پھر اب تک وہ افراد جو اس میں ملوث ہیں 15 روز 16 روز گزر چکے ہیں. 7 کو یہ جو مبینہ خاتہ ہے وہ آیا ہے یا مراسلہ آیا ہے, آج ہو گئی 28 تاریخ, اتنے دن ہو گئے ہیں. اب تک ان افراد جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی جو تحریک عدم اعتماد ہے ہمارے ملک میں, اس کا رابطہ جوڑا جا رہا ہے, اس کا سلسلہ جوڑا جا رہا ہے اس خط سے یا اس مراسلے سے, تو اب تک ان کے خلاف کیا کارروائی کی جا چکی ہے, کہاں سے پیسہ آ رہا ہے, کس ذریعے سے پیسہ آ رہا ہے, کن کن لوگوں کو ملا ہے. میں کہتا ہوں جی باہر میں جائے تحریک عدم اعتماد, اگر واقعی ایسا ہے اور ملک کی سلامتی کے حوالے سے کوئی چیز ہے تو اب تک ان لوگوں کو منظر پہ لانا چاہیے تھا. اب تک وہ پیسے کے ڈھیر سامنے پڑے ہوتے, اب تک وہ ٹرانزیکشن سامنے آ چکی ہوتی, اب تک وہ پیسہ جس ذریعے سے آیا وہ سامنے آ چکا ہوتا ہے. یہ معاملہ جو ہے اس دن جس دن پرائم منسٹر نے خطاب کیا تھا اس دن کسی اور طرف جا رہا تھا. میں اس لیے زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا کہ وہ حساس معاملہ شو کیا گیا تھا. اب آج وزیر کہہ رہے ہیں کہ اس کا تعلق عدم اعتماد سے ہے, اور اگر کوئی ملک اس میں ملوث ہے تو اس ملک کو کیا وارننگ دی گئی ہے, اس ملک کے سفیر کو بلایا گیا یا نہیں بلایا گیا؟ تو یہ سارے بڑے سوالات پیدا ہوتے ہیں. جب تک اس خاص کے مندرجات مجھے آپ کو میرے منتخب نمائندوں کے علم میں نہیں آئیں گے, میں تو یہ سمجھوں گا کہ یہ ایک سیاسی معاملہ ہے, اس کو سیاسی رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیونکہ میں نے کہا ہے کہ ایک ذمہ دار وزیر اس کو کہہ چکے ہیں کہ اس کا تعلق دورہ روس سے ہے, اور دورہ روس جب پرائم منسٹر کا تھا وہ 21 فروری کو ہوا تھا, اور کہا جا رہا ہے کہ خط یہ 7 مارچ کو آیا ہے. تو اس چیز کی کلیریفیکیشن ہونی چاہیے. بالکل, آپ نے بہت سارے سوال اٹھائے اور یقینی طور پر یہ سوال بنتے بھی ہیں. رفعت سعید اور سلیم صاحب کی جانب میں آؤں گا, لیکن آسما یہاں پر آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ابھی آپ نے کہا کہ ایم کیو ایم کی جانب سے اعلان ہونا باقی ہے, اپوزیشن کے معاملات تقریباً طے پا گئے ہیں, تو کیا ایم کیو ایم کی جانب سے اعلان کی توقع کی جا سکتی ہے کہ بہت جلد کچھ سامنے آ جائے گا؟ دیکھیے, یہ کہنا قبل وقت ہوگا کہ اب ایم کیو ایم جو ہے وہ کب اناؤنس کرتی ہے, کیونکہ حکومت کی جانب سے بھی ان کو آفرز کی گئی ہیں, لیکن چونکہ ایک لانگ ٹرم بنیادوں کے اوپر ان کی ایک انگیجمنٹ کو وہ دیکھ رہے ہیں سندھ کے اندر اور اربن سندھ کے اندر, اس لیے پیپلز پارٹی کی طرف سے جو آفرز ان کے پاس انہوں نے جو مطالبات رکھے تھے وہ پیپلز پارٹی نے ان کو تسلیم کیا ہے, اور اب تک کی یہی اطلاعات ہیں کہ وہ تسلیم کر چکے ہیں. البتہ حکومت کی جانب سے بھی ان کو جو ہے وہ آفر کیے گئے ہیں. اب اگر حیدرآباد اور کراچی کی میئرشپ کا معاملہ اگین اگر وہ ہو جاتا ہے اور وہ امکان موجود ہے اس بات کا, میں امکان کا لفظ استعمال کر رہی ہوں تاکہ یہ نہ ہو کہ کل کو کہا جائے کہ ہم نے غلط خبر دی تھی, ان ساری باتوں پہ بات ہو رہی ہے اور پی ایم ایل پیپلز پارٹی اس سے تیار کی ہے. اس بنیاد کے اوپر ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ جو بھی ایم کیو ایم کے ساتھ معاملات ہیں وہ چاہتے ہیں کہ تحریری صورت میں بھی ہوں, لیکن ایم کیو ایم کے اندر ایک بڑا جو گروپ ہے وہ یہ اس بات کو سپورٹ کر رہا ہے کہ لانگ ٹرم بنیادوں کے اندر جو ہے وہ انگیجمنٹ ہونی چاہیے اگلے انتخابات کے بعد بھی, اور انتخابات کو ہی وہ سامنے رکھ رہے ہیں. اس وقت کی جو سچویشن ہے اس کے اوپر وہ ضرور بات کر رہے ہیں, لیکن
اس سے زیادہ جو بات ہے وہ آگے کی انگیجمنٹ اس کے اوپر ہے. تو کچھ لوگ ہیں جو کہ کہہ رہے ہیں کہ جس حکومت کا وہ حصہ ہے وہ اسی کے ساتھ رہیں اور آگے بڑھیں, اور ایک بڑا نمبر جو ہے MKM کے اندر وہ یہ بات ابھی کر رہا ہے کہ اس حکومت کو خداحافظ اگر کہنا ہے کہہ کے آپ جو لانگ ٹرم بنیادوں کے اوپر طویل المدتی جسے کہنا چاہیے انگیجمنٹ, اس کو آپ مد نظر رکھیں اور اپوزیشن کے ساتھ جائیں. اس میں ان کو PMLN کی طرف سے بھی کچھ جو ہے وہ گارنٹیز فراہم کی گئی ہیں, اور مولانا فضل الرحمان کی طرف سے بھی ان کو ضمانتیں جو ہیں وہ دی گئی ہیں, اور پیپلز پارٹی کو بھی جو بلدیاتی ترامیم ہیں ان کے اوپر بھی کوئی اس کے اوپر ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہی نہیں, اور اگر حیدرآباد اور کراچی کی میئرشپ, گورنرشپ اور صوبائی وزارتیں بھی MKM کو چاہیے ہیں تو اس کے اوپر بھی پیپلز پارٹی نے اپنے دروازے کھول دیے ہیں. تو اب دیکھنا یہی ہے کہ وہ اعلان کب کرتے ہیں. یہ ایک $1 ملین کویسچن ہے مونس, کہ یہ کب فیصلہ ہوگا, کب اعلان کیا جائے گا کہ ہم جو ہے وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں یا آپ کے مخالفین میں کھڑے ہیں. اس کے اوپر MKM کو اپنا فیصلہ اپوزیشن کی آشیرواد کے بعد جو کہ انہوں نے تسلیم کیے مطالبے اور حکومت کی طرف سے آفرز وصول کرنے کے بعد اب ان کو اپنا فیصلہ کرنا ہے. وہ بہت ان کے ہاں کنسرنز ہیں, تحفظات ہیں پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم کے ساتھ, کیونکہ PMLQ نے یہ کہا تھا کہ ہم اکٹھے مل کے چلیں گے, اور 17 کے قریب نمبر کی وہ بات کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم سارے اپنا فیصلہ اکٹھے کریں گے. اس سے ان کو بہت سدھارت کی تھی کہ آگے کے جو اگلا جو سیٹ اپ ہوگا اس کے اندر ان کو کم از کم تھوڑی ضمانت جو ہے وہ مل جائے گی. لیکن PMLQ کے فیصلے کے بعد جو MKM ہے اس کے اندر بہت اس معاملے کے اوپر اضطراب ہے, اور اس اضطراب کا اظہار بھی انہوں نے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ کر دیا ہے کہ ہمارے ہاں جو ہے یہ اضطراب موجود ہے کہ PMLQ نے جو فیصلہ کیا وہ آزادانہ حیثیت میں کر لیا اور ہمیں اس بارے میں جو ہے وہ اعتماد میں نہیں لیا گیا. تو اب ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے MKM آگے بڑھے گی اور اپنا فیصلہ کرے گی. جلدی ان کو فیصلہ کر لینا چاہیے اور ہوگا, کیونکہ جتنا جلدی یہ فیصلہ سامنے آئے گا اتنا جلدی سیاسی جو ہیجان ہے اس میں کمی واقع ہوگی. بہت شکریہ. عاصمہ شیرازی ہمیں تفصیل سے بتا رہی تھی کہ اگر MKM جلدی یہ فیصلہ کر لیتی ہے تو سیاسی ہیجان میں بھی کمی آئے گی. MKM ایک اہم اتحادی اس حکومت کی ہے اور یقینی طور پر نہ صرف حکومت کی نظریں اس پر ہیں, اس سے زیادہ خود اپوزیشن جماعتوں کی نظریں ہیں, اور آج بلاول بھٹو زرداری بھی اس پر انہوں نے اظہار خیال کیا. لاہور چلتے ہیں, سلیم شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں. سلیم, آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ پنجاب میں جلد تبدیلی آئے گی, تو یہ کیا تبدیلی آ رہی ہے؟ تبدیلی تو وزیر اعظم نے اپنے ٹرمپ کارڈ شو کر ہی دکھا دی ہے. قافلی کے چودھری پرویز الہی تو یہاں تک کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے اچکن بھی سلوا لی ہے, تو کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے, جن کو نامزد کیا ہے چودھری پرویز الہی کو, تو ان کو تو یہی کہنا بنتا ہے, لیکن جو زمینی حقائق ہیں وہ تھوڑے سے مختلف ہیں. وہ مختلف اس طرح ہیں کہ جب تک تحریک عدم اعتماد جو وفاق میں پیش کی گئی ہے اس کا فیصلہ نہیں ہوتا, تب تک پنجاب میں صورتحال واضح نہیں ہو سکے گی کہ پنجاب کا آئندہ وزیر اعلیٰ کون ہوگا. اور ابھی تک جو پنجاب میں وزیر اعلیٰ ہیں سردار عثمان بزدار, ان کے استعفیٰ جو ہے وزیر اعظم عمران خان نے لیا ہے, لیکن گورنر پنجاب کے پاس نہیں گیا. وہ بھی یہی دیکھ رہے ہیں کہ آئندہ جو ہے اگر وفاق میں عمران خان بچ جاتے ہیں اور وہ وزیر اعظم رہ جاتے ہیں تو پھر تو غالب امکان ہے کہ آئندہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے چودھری پرویز الہی ہو سکتے ہیں. لیکن اگر عدم اعتماد کی تحریک وفاق میں کامیاب ہو گئی تو پھر ہوا کا رخ دیکھا جاتا ہے. ہوا کا رخ دیکھتے ہوئے جو ہے جو لوگ ابھی تک فیصلہ نہیں کر رہے ان سب نے جو ہے فیصلہ کر لینا ہے کہ اب ہم نے اپوزیشن کے ساتھ, یعنی جب تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گی تو پھر جیتی ہوئی پارٹی کے ساتھ جائیں گے. اور ابھی تک جو ناراض لوگ ہیں جن میں علیم خان گروپ ہے, گرین گروپ ہے, اور اس کے علاوہ جو دیگر لوگ ہیں, چھوٹی پارٹیاں ہیں, راہ حق پارٹی ہے اور آزاد اراکین ہے, انہوں نے بھی اپنا فیصلہ جو ہے وہ اس فیصلے سے مشروط کیا ہوا ہے. آج بھی جہانگیر ترین گروپ کا اجلاس ہو رہا ہے, لیکن انہوں نے آج میری جو اطلاع ہے انہوں نے اپنی میٹنگ کرنی ہے, جہانگیر ترین سے بات کرنی ہے, لیکن اپنی اناؤنسمنٹ کسی قسم کی نہیں کرنی. ترین گروپ سے آج بھی جو ہے وہ دونوں کا رابطہ ہوا ہے, چودھری پرویز الہی نے بھی رابطہ کیا ہے اور حکومتی پارٹی ہے ان سے بھی رابطہ کیا گیا. جو
मुस्लिम लीग नून है, उनकी तरफ से भी राब्ता किया गया और तीनों तरफ से जो है वो एतमाद का जो है कहा गया है कि हमारे साथ एतमाद का इजहार करें, लेकिन तीनों को जो है तीन ग्रुप की तरफ से यही कहा गया है कि हम अपनी ताला की आदत से पूछकर जो है वो बताएंगे। और जो जिस तरह आज आसिफ अली जरदारी जो है वो पुरएतमाद थे और उनका ये कहना था कि पंजाब में हुकूमत हम बनाएंगे, तो वो इस बिना पर कह रहे हैं कि वफाक में जो है उनके नंबर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे हैं और अगर ये नंबर इसी तरह बढ़ते रहे और रोजाना की बुनियाद पर वो अपने कुछ लोगों को अपने साथ बनाते रहे, तो मैं ये समझता हूँ कि जब पंजाब में तब्दीली की बारी आएगी तो हो सकता है कि ना ही उस्मान बुज़दार रहें और ना ही जहांगीर तरीन जो परवेज इलाही है वो रहे। इसकी वजह यह है कि अभी तक जो है वो इस्तीफा नहीं लिया गया। हो सकता है कि इस्तीफा लेने की नौबत ना आए और फिर जो तहरीक अदम एतमाद पेश की गई है उसी को टेकअप किया जाए और उसके बाद जो है अपोजिशन अपने नंबर शो करे। लेकिन अगर वफाक में हुकूमत जीत जाती है तो फिर जो है तब्दीली इस तरह आएगी कि जो वज़ीर आला पंजाब के लिए जो भी नामजद होगा, चाहे वो अपोजिशन की तरफ से हो या हुकूमत की तरफ से, उसको एतमाद का वोट लेना पड़ेगा और जो उस्मान गुज़ार है उन्हें अपना इस्तीफा देना पड़ेगा। जी सही, बिल्कुल ये एक वाज़ेह तस्वीर इस तरह की बनती नजर आ रही है। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसके तनाजुर में सलीम आपने सही कहा। रफत सही साहब, नून लीग ने एमक्यूएम को मिला लिया है, तहरीरी मुआहिदा हो गया है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि उनकी कोई ऐसी शर्त नहीं है जो ना मानी गई हो, तो फिर इतनी ताखीर क्यों है ऐलान में? देखिए मोनिस, बड़ी तफसील से इस मौजूद पर बात हो चुकी है। आसमा शिराजी आपको बड़ा पस मंजर बता चुकी है, अब इसमें मजीद इजाफा करना सूरज को चिराग दिखाने के मुताबिक होगा। अच्छा, तो बहरहाल इसको क्योंकि जब तक एमपीएम डिसाइड नहीं कर लेती उस वक्त तक हम कुछ नहीं कह सकते। थोड़ी देर पहले मेरी अमीनुल हक साहब से बात हुई थी, वो अभी भी गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने ये नहीं बताया क्या वो कहते हैं कि शाम तक फैसला हो जाएगा, हमारी मुशावरत हो रही है, मुमकिन है उस मुशावरत के लिए एक मरतबा फिर कराची आना पड़े। तो रिवायती तौर से वही लगता है जो राब्ता कमेटी का इलाज जब तक नहीं हो जाता उसके बाद चीजें बाहर आती है, तो ये मौजू मेरे ख्याल में उस वक्त तक नहीं है। लेकिन इसमें एक बात मैं कहूंगा, जो आप टाइम नहीं है आपके पास? नहीं, आप बिल्कुल बोलें, आप बोलें। मैं ये कह रहा था कि जो बात कही पराचा साहब शायद इस बात की मेरी तायीद करें कि जो ये मुरासला खत जिसका इतना चर्चा हो रहा है, मेरे ख्याल में कोई ऐसी चीज नहीं है। सीन की डिमांड के मुताबिक इसमें अदम एतमाद का लफ्ज जरूर डाल दिया गया है। ये सूरत-ए-हाल ये है कि गुज़िश्ता 2-2.5 साल से, और ये तरीक़ेकार है सिफारतकारों का, एम्बेसडर कराची भी आते हैं, सियासी जमातों के अरकान से मुलाकातें करते हैं, उनसे फीडबैक लेते हैं। बहुत सारे ऐसे सरकारी अफसरान भी हैं जो ऑफ द रिकॉर्ड मुलाकातें करते हैं। इसकी रोशनी में कौंसलेट जनरल अपना सिफारतकार जो इस्लामाबाद में वो अपने मुरासले अपनी अपनी हुकूमतों को अपने अपने जो दफ्तर खारजा को भेजते हैं, उसकी रोशनी में तयन होता है। और यही मेरे ख्याल में जो रूस का हमला था उसके बाद जो है यही सूरत-ए-हाल बनी थी। आलमी कुव्वतें सोच रही थी, यूरोपीय यूनियन को ज्यादा फिक्र थी और यूरोपीय यूनियन के मालिक जो सुपरा हैं वो ज्यादा सरगर्म थे। और ये सब वही चीजें हैं जो इस्लामाबाद में आम गर्दिश करती थी। शौकत कराचा जानते होंगे कि कितने फिक्रमंद होते हैं सिफारतकार, इस बारे में जरा सी भी चीज पूछी लीजिए, या कराची में भी हो जाए या कहीं और हो जाए तो वो उसके बारे में पूछते हैं, रिपोर्टें मुरतब करते हैं। ये वही चीज है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। लेकिन इसको आकर किसी अक्लमंद ने, जो वजीर आजम के साथ जो एक टीम है पूरी, उसने आकर इसे अदम एतमाद से जोड़कर और इसे कई खतरनाक खत में तरकीब दी, तश्कील दे दिया और इसे लोगों को ये बताना शुरू कर दिया। अगर हकीकत है, मैंने जैसे भी पराचा साहब से कहा था, किसी कोरियर कंपनी से तो आया होगा, उस कोरियर कंपनी का नाम ही बता दें। सही, बिल्कुल ये एक ऐसा नुक्ता है जिस पर आज हुकूमती जमात की जानिब से जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो सवाल उनसे किया गया कि बता दें किस मुल्क की जानिब से खत आया, तो उन्होंने कहा कि ये एक राज है, ये नहीं बताया जाएगा। बढ़ते हैं आगे और सवाल हम करेंगे मुजीब अहमद। आज हमने देखा कि असलम भूतानी ने अपोजिशन का साथ दे दिया और वो अब कह रहे हैं कि जो जरदारी साहब कहेंगे मैं वो करूंगा, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है कि बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले अक्सर अरकान असेंबली किसी न किसी तरह आसिफ अली जरदारी साहब के साथ राब्ते में रहे हैं। जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी बाप है, ये भी इसके भी अक्सर रहनुमा उनके साथ राब्ते में रहे और ख्याल ये किया जा रहा था 2018 में जब सनाउल्लाह ज़हरी की हुकूमत गिराने के बाद बाप वजूद में नहीं आई थी कि जो लोग निकले हैं नून लीग से वो सारे
आसिफ जरदारी के करीबी हैं और वो शायद पीपल्स पार्टी में चले जाएंगे एक एक करके, लेकिन फिर बाप वजूद में आ गई और फिर सेनेट के इलेक्शन में हमने देखा कि किस तरह आसिफ अली जरदारी साहब ने सादिक संजरानी को, कदूस बिजंजो वगैरह को सपोर्ट किया। तो ये कोई ढकी छुपी बात नहीं, और जो असलम बोतानी है इसका इजहार भी कर चुके थे कि उनके बहुत करीबी ताल्लुकात हैं और वो उनको नाराज नहीं करेंगे, तो कोई अपसेट नहीं हुआ। लेकिन उससे ज्यादा अहम चीज ये थी कि कल जब खालिद मक्सी ने हिमायत कर दी थी तो जो और अरकान है बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले, उनके पास अब कोई ऑप्शन बाकी नहीं रहता। अब बलूचिस्तान से सिर्फ एक रुकन असेंबली ऐसी हैं जो जुबैदा जलाल, जो अभी तक खुलकर वजीर आजम के साथ नजर आ रही हैं, या फिर पीटीआई के अपने 3 अरकान हैं वो बलूचिस्तान से उनके साथ हैं, लेकिन बलूचिस्तान एज अ होल वजीर आजम के साथ नहीं है। और इसका एक इत्तेफाक राय से हमने देखा है, क्योंकि यहाँ पे JUI भी है, BNP भी है, बाप भी है, तो ये मेजोरिटी में एक ही तरफ जा रहे हैं और ये सारे एक तरफ है। और इनका जो देखने की अहम चीज है कि इनका कहीं ना कहीं ताल्लुक जाके आसिफ अली जरदारी के साथ ही लिंक होता है। नून लीग से तो ये लोग काफी ज्यादा नाराज रहे, उनकी हुकूमत गिराने में भी इनका हाथ रहा था, इसलिए उनके साथ ज्यादा कुर्बतें नहीं है इनकी। आसिफ अली जरदारी पीपल्स पार्टी के साथ बहुत कुर्बत है। बिल्कुल जी, बिल्कुल। जिस तरह से बात की जा रही है कुर्बत की, आसिफ अली जरदारी साहब इस वक्त जो ऑपोजिशन को इकट्ठे करके चल रहे हैं, यकीनी तौर पर सियासी हलकों में इस पर गुफ्तगू की जा रही है। हमारे तमाम मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं और यहाँ पर हम एक ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद हम शौकत साहब आपसे सवाल पूछेंगे कि चारों सूबों में सिचुएशन तब्दील होती कुछ ना कुछ नजर आ रही है, खासतौर पर पंजाब में, लेकिन जो सवाल उठाया गया था अपोजिशन जमातों की जानिब से कि KPK में भी कुछ आवाजें हुकूमत मुखालिफ हैं, तो उस पर भी बात करेंगे। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे।